बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब देखने और सुनने वालों को मेरी तरफ से बाअदब अस्सलाम वालेकुम। एक नए टॉपिक के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। टॉपिक 90% तो वही होते हैं जो लोग मुझे टेलीफ़ोन करके बताते हैं। मैं उनका बेहद मशकूर हूँ। मेरा भी फ़ायदा हो रहा है। मुझे भी कुछ ऐसी कुतुब जिन पे डस्ट पड़ी हुई थी, अल्लाह मुझे माफ़ करे, मुझे वो खोलने का मौका मिल रहा है। मैं खोलता हूँ, टॉपिक ढूंढता हूँ, कुछ पे मैंने टैग लगाए हुए हैं, तो वो देख के फिर मैं वो आप तक वो सारी चीज़ें एलेबोरेट करता हूँ। उम्मीद है कि आप खुश होंगे, मुतमईन होंगे। अगर मुतमईन हैं, खुश हैं, पसंद करते हैं, तो पसंदीदा चीज़ें जो हैं वो दूसरों तक भी शेयर करें। अपने अजीज़ व अकारब, अपने दो अजीज़ जो हैं, दोस्त हैं, अपने रिश्तेदार हैं, अपनी औलाद है, उन तक पहुँचाएँ, अपने बुज़ुर्गों तक पहुँचाएँ। मैं एक जाहिल सा इंसान हूँ, लेकिन कुछ मुतालिया है और जो भी है वो इस्लामिक है, तो वो मैं आप तक पहुँचाता हूँ, आप आगे पहुँचा दें तो अच्छा रहेगा। इस कार खैर, इस सवाब के काम में आप भी हिस्सेदार बन जाएँ। अच्छा, एक सवाल कुफार भी करते हैं। एक्चुअली ये सवाल तो शैतानी सवाल है, तो कंफ्यूज ज़ाहिर शैतान जो है उसको भी अल्लाह ताला ने ताकत दे रखी है, वो कंफ्यूज करता है। और मैं एक वाक़या सुनाता हूँ आपको। एक अल्लाह ताला के बरगज़ीदा नेक वली कामल वक्त के नेक इंसान, वो रात के वक़्त मस्जिद में तहज्जुद की नीयत से जा रहे थे, तो रास्ते में उनको शैतान टकर गया और शैतान ने ना उनको उलझा लिया सवालात करते हुए। सवालात के पूछा, भाई अल्लाह ताला कहाँ है? मैंने कहा अल्लाह ताला हर तरफ हैं। ये आसमान अल्लाह ताला ने बनाया है, ये जो चाँद तुम्हें नज़र आ रहा है इस वक्त ज़्यादा, ये भी अल्लाह ताला। उन्होंने कहा मैं सब कुछ मानता हूँ, लेकिन ये बताओ अल्लाह ताला है कहाँ? तो उसका मकसद ये सिर्फ ये था कि इनकी तहज्जुद की नमाज, ये जो रोज़ाना इतना सवाब हासिल करते हैं, ये आज सवाब से महरूम हो जाए, मैं इन्हें उलझाए रखूँ। तो उस सूरत हाल में आप जो थे, एक देहाती शख्स जो कि खेतों में पानी लगाने के लिए जा रहा था। ये बात पता कब की है? जब पाकिस्तान अभी नहीं बना था, हिंदुस्तान पाकिस्तान इकट्ठे थे, तब की ये बात है। तो वो खेतों में पानी लगाने के लिए जा रहा था, कुदाल उसने कंधे पे रखी जा रहा, तो वो खेतों की तरफ जा रहा था। उसने पूछा, मौलाना साहब क्या बात है, क्या हो गया है? तो उन्होंने बताया कि ये अजीब सा शख्स है, ये मुझे आके तंग कर रहा है, मेरा वक्त ज़ाया कर रहा है, कहता है अल्लाह ताला कहाँ है तो मुझे दिखाओ, इस तरह की बातें कर। तो वो जो शख्स दुनियादार था, इबादत गुजार भी नहीं था, लेकिन ईमान की रमक बाकी थी। उसने कहा, उसने अपने कंधे से वो जो कुदाल जिससे उसने पानी लगाना था खेतों को, उसने वो उतारा और उसने उठा के शैतान की तरफ कहा, मान के मैं अल्लाह ताला का वजूद है, रब का वजूद है, ये सारी ज़मीनों कायनात उसी की है, हर तरफ हमारा रब है, नहीं तो आया कुदाल में अभी तुम्हारा सर उतार दूँगा। तो शैतान मुस्कुराया और कहा, ऐ मौलवी साहब, आपसे ज़्यादा ईमान इस जाहिल का ज़्यादा मजबूत है। खैर, कहने का मतलब ये है कि हम लोग बैसियत मुसलमान अल्लाह ताला के वजूद की गवाही बग़ैर देखे हुए देते हैं, और देनी भी चाहिए। जब कलमा जो पढ़ा तो उसी में सारा कुछ आ जाता है। अच्छा, मुझे एक बात यहाँ पे एक वाक़या याद आ जाता है जो कि तारीख़ में दर्ज है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा सुबह के वक्त सैर के लिए निकले, तो एक शख्स जिसका नाम अब ढूंढूंगा तो मुझे मिल जाएगा, मुसलमान बहरहाल नहीं था, तो वो भी वहाँ से गुज़र रहा था। तो आपने पूछा कि ये तुम्हारा घोड़ा बहुत प्यारा है,
کیا اس گھوڑے کو بیچو گے؟ تو اس نے کہا میں بیچنے کے لیے رکھا ہے، اگر مناسب پیسے ملے تو میں بیچ دوں گا۔ بہرحال بھاؤ تاؤ ہونے کے بعد سودا ہو گیا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم ٹھہرو، تمہارا میرا سودا ہو گیا ہے، میں جاتا ہوں اور پیسے لا کے تمہیں بھی دے دیتا ہوں۔ اس نے کہا ٹھیک ہے۔ اتنی دیر میں ایک اور شخص آیا، اس کو بھی وہی گھوڑا پسند آ گیا۔ اس نے کہا کہ یہ گھوڑا بیچتے ہو؟ تو اس شخص نے کہا کہ میرا تو سودا ہو گیا، میں نے تو بیچ دیا ہے، اب تو کچھ نہیں ہو سکتا۔ لیکن جو نیا خریدار تھا وہ ضد کر رہا تھا کہ میں نے یہی گھوڑا دینا ہے۔ اس نے تمہارے پاس کون سا گواہ ہے؟ میں تمہیں زیادہ پیسے دیتا ہوں، تم یہ گھوڑا مجھے دے دو۔ وہ شخص جو تھا وہ لالچ میں آ گیا، اس نے کہا گواہ تو کوئی ہے نہیں، اور وہ ابھی تک آئے بھی نہیں، یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کبھی آئے بھی نہیں ہے۔ اس نے وہ رقم وصول ابھی شاید کر رہا تھا اور گھوڑے لین دین ہو ہی رہا تھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لے آئے اور معاملہ دیکھا تو کہا کہ بھئی میرا تو سودا تمہارے ساتھ ہو چکا ہے۔ اب بیچنے والا چونکہ نیت اس کی خراب تھی، اس نے کہا کہ دیکھو کہ تمہارے ساتھ سودا میرا ہوا ہے تو تم یہ کیا حرکت کر رہے ہو؟ تو کہتا ہے دیکھیں جی میرا آپ کے ساتھ کوئی سودا نہیں ہوا، نعوذ باللہ، سرکار دو جہاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے وہ جھوٹ بول رہے ہیں۔ تو اس نے سوال کیا، یعنی گھوڑے بیچنے والے نے سوال کیا کہ آپ کے دین جو ہے اس میں کیا طریقہ کار ہے؟ کیونکہ ہمارے دین میں تو یہی طریقہ کار ہے کہ اگر کوئی سودا ہوا ہے تو اس کا گواہ ہونا چاہیے۔ تو اس نے کہا کہ گواہ لے آؤ، اگر گواہ نہیں لے کے آتے تو میں قسم دے دیتا ہوں۔ جھوٹ تو وہ پہلے ہی بول چکا تھا، گھوڑا بیچنے والا جھوٹ تو پہلے ہی بول چکا تھا، قسم دینے میں بھلا اس کو کیا اور ہو سکتی تھی۔ اب گواہی تو تھی کوئی نہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہی سوچا کہ اب میرا سودا کینسل ہو گیا، اب مجھے گھوڑا نہیں ملے گا۔ لوگ کافی زیادہ اکٹھے ہو گئے، جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا تو کافی دنیا اکٹھی ہو گئی۔ اتنی دیر میں ایک صحابی حضرت حذیفہ بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ تشریف لائے۔ وہ چیرتے ہوئے گروہ کو چیرتے ہوئے آئے اور کہتے ہیں ہاں بھائی کیا بات ہے؟ اسے سارا واقعہ سنایا گیا تو کہتا ہے میں گواہ ہوں، میں گواہی دیتا ہوں کہ یہ سودا اتنے پیسے میں تمہارے درمیان اور ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے درمیان ہو چکا ہے، اب تم کیسے انکار کر سکتے ہو؟ اب چونکہ جو بیچنے والا تھا اس کے پاس تو کوئی جواز ہی نہیں رہا، خاموش ہو گیا۔ اس نے کہا کہ ٹھیک ہے جی، یہ پیسے جو بنتے ہیں، جو طے ہوا تھا سودا، وہ اس نے وہ پیسے لیے اور گھوڑا دے دیا۔ اب سوال یہاں پہ یہ پیدا ہوا کہ حضرت حذیفہ بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ انہوں نے گواہی کیسے دے دی؟ جب سب لوگ چلے گئے، معاملہ چھٹ گیا، لوگ ارد گرد ہو گئے، تو اس وقت نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت حذیفہ بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ ان سے سوال کیا یہ تو بتاؤ کہ تم نے گواہی کیسے دے دی؟ تو آپ نے اتنا پیارا جواب دیا کہ آپ کا دل بھی خوش ہو جائے گا۔ حضرت حذیفہ نے جواب دیا کہ ہم نے آپ کے کہنے پہ رب کو تسلیم کر لیا، رب کے حق میں گواہی دے دی ہے۔ تو یہ تو بات ہی کچھ نہیں، ہم نے تو رب کو مان لیا بغیر دیکھے، آپ کی زبان مبارک پہ یقین کر لیا۔ تو جب آپ اپنی زبان مبارک سے کہہ رہے ہیں، فرما رہے ہیں کہ گھوڑا میں نے خرید لیا ہے، اتنے میں خرید لیا ہے، تو میں گواہی کیسے دوں گا؟ تو پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ہر جگہ پر گواہی دو بندوں کی چلتی ہے،
لیکن میرا حذیفہ جہاں بھی جائے گا اس اکیلے کی گواہی 2 کے برابر ہوگی۔ تو ہمیں اللہ تعالیٰ کو ہم نے بغیر دیکھے مانا ہے، اور ہم مسلمان بغیر دیکھے اللہ کو مانتے ہیں، اس کی وحدانیت کو مانتے ہیں۔ تو ہمیں اللہ تعالیٰ سے بڑی امیدیں ہیں، بڑی امیدیں ہیں، بڑی امیدیں۔ پہلے شاید ویلاگ میں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی امت کے انتہائی جو گناہگار شخص کا واقعہ بتایا تھا کہ وہ کس طرح انتہائی نیک، سب سے نیک قوم کے فرد میں شامل ہو گیا تھا۔ کس وجہ سے؟ اللہ تعالیٰ کی وحدانیت، اللہ تعالیٰ کی ذات پہ بھروسہ کہ وہ معاف کر دیں گے۔ تو ہمیں بھی بھروسہ ہے کہ ہمارا اللہ ہمیں معاف کریں گے، لیکن ہم نے گناہوں سے بچنے کی کوشش ضرور کرنی ہے، ضرور کرنی ہے، ہر ممکن کوشش کرنی ہے، اللہ سے معافی مانگنی ہے۔ اللہ معاف کر دیں گے ہمیں، اللہ بڑی شان والے ہیں، معاف کرنا اللہ کی شان ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ معاف ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے اچھی امید رکھیں۔ اگلے پروگرام تک، اگلے ویڈیو تک مجھے اجازت دیجیے، تب تک خدا حافظ، السلام علیکم۔